سوال تو سب سے پہلے یہ ہے کہ عدالت نے اگر یہ منع کر دیا ہے کہ میرا جسم میری مرضی جیسے غلیظ اور گھٹیا نعرے کو منہا کر دیا جائے تو میں اس کر و فرق کے ساتھ ماروی شرما صاحب کو بولتے ہوئے سنتا ہوں تو میرا کلیجہ ہلتا ہے. میں اس ملک کا باشندہ ہوں جہاں بیچ میں مت بولیے, چلے آپ کو موقع دیجیے ماروی صاحب, بیچ میں مت بولو تم. ماروی صاحب تیرے جسم میں ہے کیا, تیرے جسم میں ہے کیا, اس پر مرضی چلاتا کون ہے؟ ماروی صاحب پلیز پلیز اپنا جسم دیکھو جا کے, آپ اپنی باری پہ بات کریں گے. ڈونٹ ٹاک ان بٹوین دی لائنز پلیز, ڈیکورم کا خیال رکھیں. تیرا جسم ہے کیا بی بی, بولنے دیں ان کو. تھوکتا نہیں ہے کوئی اس کا جسم, آپ کے جسم پر بے حیا عورت کا جسم پر کوئی تھوکتا نہیں ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی ماروی صاحبہ, ماروی صاحبہ اپنی باری پہ, میں آپ کے پاس واپس آؤں. ڈونٹ ٹاک بلڈی نان سینس یو نو, اور شٹ اپ یو بلڈی شٹ اپ. پلیز دیکھیں یہ, یو شٹ اپ پلیز پلیز. اس فورم میں ہم دیکھیں بہت تہذیب سے بات کر رہے ہیں. اپنی باری امریکہ میں تحقیق کر رہی ہے, بے حیائی کی تحقیق کر رہی ہے. صاحبہ آپ تیری ایسی کی تیسی پہلے صاحبہ آپ بدتمیزی لگ رہا ہوں. میں نے آپ سے ریکویسٹ کی بکواس نہ کیجیے گا. چلے خلیل صاحب تیرا جسم ہے کیا, تھوکتا نہیں کوئی مرد اس کے اوپر, شکل دیکھ اپنی جا کے. خلیل صاحب دیکھیں آپ, میں نے آپ سے سوال, میں نے آپ سے ریکویسٹ کی, بس اب احترام کہا, سلام کیا اور عرض کی کہ میں نے آپ کی باتیں پورے غور سے سنی, میری ایک بخت سنی آپ نے. بڑے اور یہ مجھے تمیز کی تقریر کر رہے ہیں. آپ میری ریکویسٹ مانیے, پلیز اپنی باری پہ بات کیجیے. کس گھٹیا عرض کو لیا آپ نے میرے ساتھ پینل میں؟ جی جی خلیل صاحب ان کو چپ کرائیے, میں بات کرتا ہوں. بات کرنے دیں ان کو, آپ اپنی بات پوری کریں. ٹھیک ہے کریں آپ بات.